سارا انصاف عدالتوں سے نہیں ملتا، کیونکہ عدالتیں اور قانون اندھا ہوتا ہے، درویش اندھا نہیں ہوتا۔ درویش کا انصاف عدلیہ کے انصاف سے بہت بلند تر ہوتا ہے۔ قانون کے پاس آنکھیں نہیں، درویش کے پاس چار آنکھیں ہیں، دو اندر دو باہر۔ درویش کو ثبوت کی ضرورت نہیں، عدالت کو ثبوت کی ضرورت ہے۔